جامعہ اسلامیہ دارالعلوم حیدرآباد کے وسیع جگہ پر مسجد بنائی گئی۔ مولانا عاقل حسامی کے نام سے اس مسجد کو موسوم کیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ اس مسجد کا سنگ بنیاد مکہ مکرمہ کے امام و خطیب شیخ عبد الرحمن السدیس کے ہاتھوں رکھا گیا تھا۔ مولانا جعفر پاشا نے بتایا کہ اس مسجد کا افتتاح 14 اپریل کو مسجد منورہ کے امام و خطیب شیخ صالح بن محمد البدیر کریں گے۔ مسجد میں 4000 مصلیاں نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اس مسجد کو خوبصورت اور بہترین کاریگری سے بنایا گیا۔ مکمل ہونے تک 3 کروڑ روپیوں کی لاگت بتائی گئی ہے۔ آئی این ڈی ٹوڈے کے نمائندے سید تحسین الدین سے بات چیت کرتے ہوئے مولانا جعفر پاشا نے بتایا۔ ناظرین آئیے دیکھتے ہوئے سنتے ہیں۔ السلام علیکم، نحمد و نصلی علی رسول الکریم۔ آج بڑی مسرت کے ساتھ اس بات کا ہم اعلان کر رہے ہیں کہ جامعہ اسلامیہ دارالعلوم حیدرآباد، جس کے بانی حضرت امیر ملت اسلامیہ حضرت مولانا محمد حمید الدین حسامی عاقل رحمۃ اللہ علیہ، اپنی زندگی میں جس مسجد کا سنگ بنیاد حضرت شیخ فضیلت الشیخ عبد الرحمن السدیس سے آپ نے کروایا تھا، آج اللہ کے فضل و کرم سے اس مسجد کو مکمل کر لیا گیا ہے، اور انشاءاللہ اس کی تعمیر مکمل جو ہوئی ہے یہ دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے، اور یہ جو تعمیر کا معاملہ ہے تقریباً 3 سال میں جو ڈھانچہ تیار ہو چکا تھا اس کو مکمل کیا گیا، اور اس کو صحیح شکل میں لانے میں جو کچھ ہم سے ہو سکتا ہے الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ حضرات کی دعاؤں سے اللہ نے مکمل فرمایا، اور یہی کا فضل ہے، یہ بھی بڑی اللہ کا کرم ہے اور بڑا فضل ہے کہ آج ہمارے کو بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ فضیلت الشیخ صالح بن محمد البدیر جو مسجد نبوی کے امام بھی ہے، اور ان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بہت بہترین قاری ہے، اور یہ ہائی کورٹ کے وہاں کے جج بھی ہے، انشاءاللہ وہ 14 تاریخ کو اپریل کو تشریف لا رہے ہیں، اور انشاءاللہ مغرب کی نماز سے اس مسجد کا آغاز ہوگا، اور ہمارے اس دن 14 تاریخ کو مغرب کی امامت جو ہے فضیلت الشیخ فرمائیں گے۔ مسجد کو سنگ مرمر سے سجایا گیا ہے، اور اس کو جس قدر ہم نے کوشش کی ہے آپ دیکھنے کے بعد اس کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یہ ادارے کو جامع اسلامیہ دارالعلوم حیدرآباد کو اللہ دین دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائیں، اور اپنے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کی یہ کوششیں جو انہوں نے اپنی زندگی کی تمام تر اپنی پوری زندگی اس مسجد اور اس مدرسے کے لیے وقف کر دی تھی، اللہ اس کوششوں کو قبول فرمائے۔ اور ساتھ ساتھ میں برادرم محمد رحیم الدین انصاری کا بھی جو اس وقت تعمیرات میں بڑے حصہ لیے ہیں ان کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، اور عوام الناس سے شرکت کی گزارش کرتا ہوں۔